अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बिज़ टॉक। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। मार्केट के सेंटिमेंट्स फाइनली एक पॉजिटिव जोन में प्रिवेल होते हुए दिखाई दे रहे हैं। हम देख रहे हैं कि 43,500 साइकोलॉजिकल बैरियर से अबव मार्केट का क्लोजर हुआ है। इट मीन्स कि फाइनली कंसोलिडेशन प्रोसेस भी है और जो रोल ओवर वीक था वो भी ओवर हो गया है। अब फाइनली जो है वो ये वीक एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ स्टार्ट हुआ है और अब आने वाले दिनों में यानी कि 4 ट्रेडिंग सेशंस में मार्केट के अंदर दोबारा वही बुलिश रैली देखी जा सकती है, वही विटनेस की जा सकती है सिचुएशन, और इसके साथ साथ प्रॉफिट बुक भी किए जा सकते हैं क्योंकि मार्केट के अंदर प्रॉपर्ली यही कहा जा रहा है कि ये एक अच्छी मार्केट है, इसमें ट्रेडिंग हो सकती है और बहुत जबरदस्त इन्वेस्टमेंट चांसेस जो है वो मौजूद हैं। इसके साथ साथ फॉरेन इन्वेस्टर्स भी काफी हद तक जो है वो इंटरेस्ट अपना शो कर रहे हैं मार्केट के अंदर, क्योंकि हम देख रहे हैं जैसे जैसे ओवरसीज पाकिस्तानीज अपना पैसा यहाँ पर ला रहे हैं, यानी कि रोशन डिजिटल अकाउंट के थ्रू हम देख रहे हैं यहाँ पर जो है वो पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट की जो है वो की जा रही है, तो इसका इम्पैक्ट फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं उनके ऊपर भी ज्यादातर जाते हुए दिखाई दे रहा है। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। लेट्स हैव अ लुक ऑन डेली हाइलाइट्स। आज की मार्केट की परफॉर्मेंस देखते चलते हैं। ओपन हुई मार्केट 43,416.77 के लेवल पर, हायर सेक्टर मार्केट की 43,760.67, लोअर वॉज 43,416.77 सेम एज द ओपनिंग एंड फाइनली क्लोजर 43,674.28 का, यानी कि 257.51 का इजाफा देखा गया। टर्नओवर में करंटली मार्केट ने 463.21 मिलियन शेयर ट्रेड किए हैं। कल के मुकाबले में यानी कि थर्सडे के मुकाबले में, क्योंकि फ्राइडे गैजेटेड हॉलीडे थी, 107.34 का डिक्लाइन देखा गया है। वैल्यू रही 18.88 बिलियन रुपीज और वॉल्यूम लीडर्स में ऑल स्क्रिप्ट बीइंग इन ग्रीन टेरिटरी के इलेक्ट्रिक स्लिप्स को लीड कर रहे हैं 0.26 के इजाफे के साथ। 4.07 पे क्लोजर, 47.20 मिलियन शेयर ट्रेड किए गए। यूनिटी फूड सेकंड स्पॉट पे 2.13 का इजाफा, 30.52 पे क्लोजर, 31.86 मिलियन शेयर ट्रेडेड एंड लास्टली टीआरजी पार्क अगेन लाइमलाइट में 5.88 का इजाफा, 84.30 पे क्लोजर, 25.87 का कारोबार रहा। ओवरऑल वॉल्यूम लीडर्स काफी हद तक पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहे हैं। इसके साथ साथ वो स्क्रिप्ट जिनमें काफी तेजी नजर आ रही है उनमें इन्वेस्टमेंट की जाए तो जरा थोड़ा सा जो है वो फोकस स्क्रीन के ऊपर रख के और प्रॉपर्ली उसका एक वीकली परफॉर्मेंस देख के फिर वहां पे इन्वेस्टमेंट की जाए। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज जो हमने टॉपिक सिलेक्ट किया है वो स्पेसिफिकली मार्केट से रिलेट नहीं करता बल्कि एक्सपोर्ट और इंपोर्ट से रिलेट करता है, विच इज शिपिंग इंडस्ट्री। क्या इसका प्रॉपरली रोल है पाकिस्तान की इकोनॉमी में और ओवरऑल इसमें कितना ज्यादा इनोवेशन आ गया है, आज के प्रोग्राम में डिटेल डिस्कशन करेंगे। आप रिपोर्ट देखें तो वापस आते हैं। पाकिस्तान की ज्यादातर बरामदात बंदरगाहों से होती है और एक जगह से दूसरी जगह सामान की बड़ी तादाद में तरसील शिपिंग के नाम से जानी जाती है। यकीनन किसी भी मुल्क की मईशत के मनफी और मस्बत होने का अंदाजा उस मुल्क के इम्पोर्ट या फिर एक्सपोर्ट की कमी या ज्यादती से लगाया जाता है। 1947 के बाद से अब तक पाकिस्तान की मईशत में शिपिंग या फिर जहाजरानी का किरदार इंतहाई अहमियत का हामिल रहा है। ये बात हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान एक बहरी मुल्क लंबी साहिली पट्टी रखने के बावजूद उलूम के न होने, शिपिंग कंपनियों और बंदरगाहों में तजुर्बेकार अफराद की कमी और सबसे बढ़कर सियासी मदाखलत के बायस रोजगार के मस्बत मौके पैदा करने में किसी हद तक कामयाब नहीं रहे हैं। यही वजह है कि गुज़श्ता अतवार में पाकिस्तान में एक इंडस्ट्री पीछे रह गई थी जो कि शिपिंग इंडस्ट्री ही है। ताहम अब इस इंडस्ट्री की पॉलिसी बन चुकी है। उम्मीद है कि अब ये इंडस्ट्री तरक्की करेगी क्योंकि शिपिंग इंडस्ट्री और ट्रेड पॉलिसी बिल्कुल साथ साथ चलती है। तिजारत मैरीटाइम से सबसे ज्यादा लिंक्ड है क्योंकि दरामद और बरामद का जायजा भी इसी से लिया जाता है। 40 से 50 साल के बाद मौजूदा हुकूमत में दूसरी बार शिपिंग इंडस्ट्री को फरोग दिया जा रहा है, जैसे कि गवादर को आजादाना तौर पर चीन के साथ इश्तराक करके इंडस हाईवे को गवादर से काजगर तक शुमाली इलाकों में फैलाया जा रहा है। इसी सिलसिले में विफाकी वजीर बराए बहरी उमूर वादे कर चुके हैं कि कई दिहाइयों से शिपिंग सेक्टर को नजरअंदाज किया जाता रहा, लेकिन इस सेक्टर के लिए मौजूदा हुकूमत नई पॉलिसी मुरतब करने में कामयाब हो चुकी है। पाकिस्तान में जो शिपिंग कंपनी रजिस्टर्ड होगी वही जहाज लेगी, लेकिन मौजूदा पॉलिसीज का तसलसल रहा तो वो दिन दूर नहीं जब हम बहरी शोबे में पाकिस्तान की इस्तेदाद को पूरा करने की पोजीशन में आ जाएंगे। जी, रिपोर्ट आपने देखी ओवरऑल शिपिंग इंडस्ट्री पे। आज के प्रोग्राम में डिटेल डिस्कशन करेंगे। इससे पहले एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आके फिर डिस्कशन का आगाज करते हैं।
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بدگمانی سے بچتے رہو، کیونکہ بدگمانی سب سے جھوٹی بات ہے، اور لوگوں کے رازوں کی قرید نہ کیا کرو، اور نہ لوگوں کی نجی گفتگو کو کان لگا کر سنو، آپس میں دشمنی پیدا نہ کرو بلکہ بھائی بھائی بن کر رہو۔ الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا حضرت عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوزخ کی آگ سے بچو صدقہ دے کر، وہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو۔ वेलकम बैक नाजरीन, हम ब्रेक से पहले बात कर रहे थे ओवरऑल शिपिंग इंडस्ट्री के फ्यूचर और उसके ओवरऑल इकोनॉमिक ग्रोथ के बारे में। अभी इसकी जीडीपी पे क्या ग्रोथ है और इसके साथ साथ इस इंडस्ट्री में अभी कितना काम होना बाकी है, इन तमाम चीजों पर बात करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं। विदाउट वेस्टिंग टाइम उनको वेलकम करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सलमान नकवी साहब, आप कैपिटल मार्केट एक्सपर्ट हैं और इकोनॉमी भी आप गहरी नजर रखते हैं इकोनॉमी पे। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी मच। सर सबसे पहले ये बताइए, रिपोर्ट आपने भी देखी, ओवरऑल इकोनॉमिक ग्रोथ का ताल्लुक शिपिंग इंडस्ट्री से है। जहां इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की बात होती है वहां पे यही एक जरिया है जो दिखाई देता है। अब क्या दिखाई दे रहा है, कुछ इनोवेशन लाने की जरूरत है या क्या इसका रोल दिखाई दे रहा है इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से? देखिए, थोड़ा सा शिपिंग इंडस्ट्री
یہ سمجھ لیں کہ یہ کسی بھی معیشت کے لیے بیک بون ہوتی ہے، اور ساری ٹریڈ جو ہے شپنگ انڈسٹری کے اوپر ڈپینڈ کرتی ہے. ظاہر ہے ہوائی جہاز کے تھرو یا زمینی راستوں کے تھرو ایک آپ لمیٹڈ موومنٹ کر سکتے ہیں، لیکن شپنگ ایک ایسا ذریعہ ہوتا ہے جو ایک تو راستہ کم کر دیتا ہے، سیکنڈلی سستا ہوتا ہے، اور ایک بلک میں جو ہے وہ آپ کو چیزیں پرووائڈ کرتا ہے. یہ تو اس کا مین رول ہوگا. تو ظاہر ہے ہر ٹریڈ میں، جیسا کہ آپ نے اپنے انٹرو میں بھی بتایا، ہر ٹریڈ میں اس کا رول بڑا اہم ہوتا ہے. پاکستان کی طرف ہم آتے ہیں تو اس سے قبل یعنی کچھ عرصہ قبل تک کوئی ایسی خاص ہماری شپنگ انڈسٹری پہ ایسی فلورش نہیں تھی، اتنی گرو نہیں کر رہی تھی. لیکن جس طریقے سے آئل کی فلکچویشن ہو رہی ہے، کیونکہ سب سے بڑا امپورٹ ہمارا جو ہے وہ آئل ہے، اور اس کے علاوہ ہم امپورٹ اورینٹڈ کنٹری ہیں، ہماری ہر انڈسٹری امپورٹ پر چلتی ہے. تو لہذا شپنگ انڈسٹری کا ایک بڑا اہم رول ہے. موجودہ حکومت جو ہم پڑھتے رہتے ہیں توجہ دے رہی ہے، اس کو رینوویٹ کر رہی ہے، انوویٹ کر رہی ہے، مزید جو ہے اس میں چینجز لا رہی ہے، نئے جہاز اور جو بھی واٹ ایور اس سسٹم میں پاسبلٹی ہو سکتی ہے، اس پہ غور و خوض ہو رہا ہے. اور اگر یہ کامیاب ہوتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں جتنی اچھی ہماری، جتنی ایفیشینٹ یہ انڈسٹری ہوگی، ہمارے ٹریڈ پہ پازیٹیو اس کا اثر ہوگا. ایگزیکٹلی جتنی ایفیشنسی اس میں ہوگی اتنا زیادہ ٹریڈ جو ہے وہ پازیٹیو ڈائریکشن میں جائے گی. سر اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں جیسے شپنگ جو ہے وہ کافی سستا ترین ہم کہیں گے ایک ذریعہ ہے جس سے امپورٹ یا ایکسپورٹ ہو سکتی ہے، اور اگر ہم بائی ایئر کریں یا پھر بائی روڈ کریں تو وہ مہنگا ہوگا. ایٹ دا سیم ٹائم سی پیک پہ جو روڈز بنائے جا رہے ہیں گوادر ٹو کاش گھر، ہم دیکھ رہے ہیں کافی وہ ہائی ویز بن رہے ہیں. آنے والے دنوں میں پاکستان کا فیوچر ٹریڈنگ پوائنٹ آف ویو سے یا اسی پرسپیکٹو سے کیا دکھ رہا ہے؟ میں سمجھتا ہوں بہت اچھا ہے. اس سے اچھا کیا ہوگا کہ پورا خطہ جس میں رشین فیڈریشن ہیں، جیسا کہ آپ نے مینشن کیا ہے، چائنا ہے، سی پیک ہے، یہ ڈائریکٹلی لنکڈ ود دی گوادر پورٹ، اور یہ ایک شارٹیسٹ روٹ ہے ان سارے ممالک کے لیے. یہ پہلے کہاں سے گھوم پھر کے چیزیں منگواتے تھے، نہر سوئز اور پتہ نہیں کہاں سے جہاز گھوم کے آتے تھے. وہ ٹائم بچے گا، جو مہینے کا ٹائم ہے وہ ہفتے 10 دن پر آئے گا، پلس سستا بھی ہوگا. آئی ایم شیور اللہ کرے یہ چیزیں کامیاب ہوں تو اور جلدی ہو جائیں، یہ بھی ہے، جلدی ہو جائے، ٹائم پہ ہو جائے، کامیاب ہو، کوئی پرابلم نہ ہو، ملک میں باہر کوئی دشمن ہماری سازش نہ کرے جیسا کہ کرتے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کا فیوچر گیم چینجر اسے کہا جاتا ہے، سی پیک کو یہ ہوگا. سر اس کے ساتھ ساتھ اکانومک پوائنٹ آف ویو سے بات کرتے ہیں. اوور آل ایک پولیٹیکل انسرٹنٹی دکھائی دے رہی ہے کچھ، تو اکانومی تو اس کا کیا امپیکٹ آ سکتا ہے؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں ایک سائلنٹ جو ہے وہ ہو جاتا ہے ماحول، اور بہت زیادہ کام اینڈ کوائٹ سب چیزیں سیٹل ہو جاتی ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم تھوڑے عرصے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ انسرٹنٹی سی آنے لگتی ہے. اب کیا دکھائی دے رہا ہے اکانومک کو صرف ذہن میں رکھتے ہوئے؟ دیکھیں، جو ہم نے اپنی زندگی میں اب تک دیکھا ہے پاکستان میں، اگر پرابلم ہوئی ہے معیشت کو تو وہ پولیٹیکل فرنٹ سے ہوئی ہے. 2008 میں لے لیں، 2016 میں لے لیں، ہمیشہ پولیٹیکل فرنٹ پہ پرابلم کریٹ ہوتی ہے. کاش ہم لوگ یہ سمجھ جائیں کہ ہم اپنی ملک کی معیشت کو خراب کرتے ہیں جب ہم ڈیمونسٹریٹ کرتے ہیں، اور فارن انویسٹر پہ اس کا بڑا نیگیٹو اثر ہوتا ہے. اور ہمیں میچورٹی اس میں لانا پڑے گی، اس میں لوگوں کو بھی اویئرنیس لانا ہوگی کہ زیادہ ان کو فالو نہ کریں اور ترقی کو فالو کریں. تو میں سمجھتا ہوں یہ آپ کا بڑا اچھا سوال ہے، اور اس پہ لمحہ فکریہ ہے کہ یہ ایک ساری محنت پہ پانی پھیر دیتے ہیں یہ لوگ آ کے. پولیٹیکل اگر اسٹیبلٹی ہو تو وہی مارکیٹ میں فلرش کریں گے. اور کسی بھی معیشت کے لیے بنیادی عنصر ہے اس کی ترقی کی، کسی بھی دنیا کی کسی بھی سر وہی میرا کوشچن ہے کہ اوور آل اگر اسی چیز کو، اسی پالیٹکس کو اگر ہم مارکیٹ سے لنک کریں گے، کیونکہ مارکیٹ فلرش کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اوور آل پازیٹیو سینٹیمنٹس ہیں، ویک کا آغاز پازیٹیو نوٹ پہ ہوا ہے، تو لیٹس ٹاک اباؤٹ دی اسٹاک مارکیٹ. اوور آل فارنرز کتنا زیادہ اپنا ٹرسٹ ڈیولپ کر پائے ہیں اس مارکیٹ کے اندر؟ دیکھیں، کیپٹل مارکیٹ جو ہے یہ ریفلیکٹس دی ہول اکنامی. اگر وہ اچھی ہوتی ہے تو اکنامی ایکٹیویٹی ہو رہی ہوتی ہے، اور وہ خراب ہوتی ہے تو یقیناً اکنامی ایکٹیویٹی میں پرابلم ہوتی ہے. تو یہ ہماری جو پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہیں کاش پازیٹیو رہیں. اور آپ کا اگلا کوشچن فارنرز کا ہے، ان کا رجحان کہاں دکھائی دے رہا ہے؟ مطلب پاکستان کے اوپر ان کا ٹرسٹ ڈیولپ ہو رہا ہے؟ ایسا ہے کہ یہ اس سال اب تک، یعنی یہ ختم ہو رہا ہے سال، اب تک تقریباً 46 یا اس سے بھی زیادہ شاید $50 کروڑ کی سیل کر چکے ہیں، جو ہائیسٹ ہے فار لاسٹ 10 ایئرس.
کیونکہ 2017 میں 48 کروڑ ڈالر کی سیل تھی پورے سال کی. ایگزیکٹلی. اس سال 50 کروڑ ڈالر آئی تھنک, اس کا میں چیک کرنا ہوگا, اس سے زیادہ کر چکے تو یہ ریکارڈ ہو جائے گا. تو فارینرز نیٹ سیلر ہیں پچھلے 2 سالوں سے, اور اس سال خاص طور پہ, اور اس کی مختلف وجوہات ہیں, اس پہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے. تو فارینرز, لیکن الحمدللہ اس کے باوجود مارکیٹ آج جو ہے وہ پچھلے 3.5 سال کے ہائی پر کھڑی ہے, اور والیوم جو ٹریڈ ہو رہے ہیں وہ پچھلے 12 سال کے ہائی ریٹ پر ہائی پر ٹریڈ ہو رہے ہیں. اس کے باوجود تو اب یہ ہماری مارکیٹ کی ایک سمجھ لیں ہماری ایک اس کی پاور ہے کہ اس نے سارا ایبزارب کیا ہے فارنرز کی سیلنگ. ایگزیکٹلی سر, ایبزارب تو کیا ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ریجن میں سب سے سستی مارکیٹ ہے, اس کے باوجود ہم فارنرز کو اٹریکٹ کیوں نہیں کر پا رہے؟ تو یہی ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ دکھائی دیتا ہے یا کوئی اور بھی ریزن ہے؟ نہیں, ڈیفینیٹلی جیسے پولیٹیکل آپ نے بتا دیا, یہ ہمیشہ رہتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہم اس وقت FATF میں ہیں, FATF کی ہم گرے لسٹ میں ہیں. جب تک اس سے ہم باہر نہیں آئیں گے فارنرز کی جو کوانٹم ہے وہ یہاں پہ کبھی بھی نہیں بڑھے گا. اور جب ہم جنوری میں ریویو میں اگر باہر آ جاتے ہیں تو وہاں سے پھر ایک نیا پاکستان کی بن سکتا ہے, فورن پالیسی شروع ہوگی, بن سکتا ہے. ہمارا IMF سے بھی رانچے ابھی چل رہی ہے, جس کی اگلی میٹنگ جنوری کے فرسٹ ویک میں ہے. یہ وہ چیزیں ہیں, فارینرز ان چیزوں کو دیکھتے ہیں. یہ ان کے لیے ایک لائسنس ہوتا ہے, ایک اتھارٹی ہوتی ہے کہ ہاں جی پاکستان راستہ کلیئر ہے, تو کچھ اچھا چل رہا ہے تو چلو انویسٹمنٹ کرتے ہیں. جی بالکل. اوکے. اور یہ بہت اچھا آپ کا سوال ہے, کیونکہ اگر ہم انڈیا یا سری لنکا یا بنگلہ دیش سے کمپیئر کریں تو ہم بہت پیچھے ہیں فارن انویسٹمنٹ میں, اور گزشتہ 2-3 سال میں خاص طور پہ فارن انویسٹمنٹ بری طریقے سے نیچے گئی ہے. اوکے, دس از دا ریزن ایکچولی. اچھا سر, اوور آل آپ نے IMF کا ذکر کیا تو میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ IMF نے جو ریویو کیا تھا اس میں جو ہماری پلی تھی وہ سن لی ہے, اور انہوں نے تھوڑا سا ڈیلے کر دیا ہے اپنا پراپرلی وہ جو ٹیرف میجر سے, تو وہ کیا دکھائی دے رہا ہے ایکچولی؟ اس سے کیا فائدہ ہوگا پاکستان کو ابھی؟ بہت ہی چھوٹی چیزیں انہوں نے ابھی آگے. مارکیٹ تو سینٹیمنٹ پہ ریئیکٹ کرتی ہے نا پازیٹیو. مارکیٹ تو پازیٹیو ہے, اور اس چیز کو بھی پازیٹیو لیا. یہ انہوں نے فوڈ آئٹم پہ جنرل سیلز ٹیکس لگانے کا جو ان کا مطالبہ تھا وہ 6 مہینے ڈیلے کرا ہے, کیونکہ اگر سیلز ٹیکس فوڈ آئٹم پہ لگتا جو نہیں ہے تو انفلیشن بڑھ جائے, ٹھیک ہے نا. تو حکومت کی ایک تو یہ کہ بھی آج کل حالات ایسے ہیں وہ, دوسرا انکم ٹیکس جو پرسنل انکم ٹیکس ہے جو لوگوں کی سیلری پہ ٹیکس کٹتا ہے, اس پہ وہ سلیبس ختم کرنے کی بھی بات کر رہے تھے, اور ساتھ ساتھ ٹیکس بڑھانے کی. وہ انہوں نے یہ 2 چیزیں کی. اصل ٹاکس جنوری میں ہے, کارپوریٹ ٹیکس, اس کے ساتھ ساتھ اور جو بہت سے اہم ایشوز ہیں. ریونیو ٹارگیٹ سب سے بڑا ہے, ریونیو پہ 4.7 ٹریلین روپیز کا شاید تھا, اور میرا خیال ہے 4 ٹریلین تک ہارڈلی یہ کور کرتا ہے. تو دیکھنا یہ ہوگا ریونیو کیا سیٹ ہوتا ہے, یہ دیکھنے کو. ایگزیکٹلی سر, انٹرنیشنل آئل پرائس کے بارے میں بھی پوچھنا چاہوں گی. اوور آل آپ نے کہا کہ امپورٹ بلز کم ہو رہے ہیں ڈسپائٹ آف کورونا. پورے ورلڈ میں ٹورزم بھی جو ہے وہ سائڈ لائن ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ کورونا ہے تو سب تو ہوم میں ہی رہیں گے, گھر میں ہی رہیں گے. تو اب کیا دکھائی دے رہا ہے, انٹرنیشنل آئل پرائسز کہاں جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں, اور اس کا امپیکٹ لوکل مارکیٹ پہ کیا ہوگا؟ انٹرنیشنل کروڈ آئل پرائسز شاید لاسٹ 4-6 مہینے کے تو اوپر کے لیول پر چل رہا ہے, بہت مضبوطی شو کر رہے ہیں, اسٹرینتھ شو کر رہے ہیں, کیونکہ کرونا وائرس کی وجہ سے یہ ڈیکلائن ہوئے تھے, انڈسٹریاں بند ہوئی تھی, ان کی کنزپشن ختم ہو گئی تھی, 0 پہ آ گئی تھی, مائنس میں چلے گئے تھے. لیکن اب ہمیں ایک فیوچر نظر آ رہا ہے کہ ویکسین بھی ایجاد ہو چکی ہے اور UAE میں لگ رہی ہے, اور اگلے جنوری میں انگلینڈ میں لگے گی, اور پھر یورپ میں لگے گی, اور میرا خیال ہے مارچ اپریل تک پاکستان میں بھی آ جائے گی. ایگزیکٹلی. تو لہذا جب یہ سینیرو نظر آ رہا ہے کہ ہم انشاءاللہ کووڈ کو کنٹرول کر لیں گے, تو ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے. تو اور سردیاں ہیں, سردیوں میں گیس کی یا پیٹرول کی ڈیمانڈ ویسے ہی زیادہ ہوتی ہے. تو یہ کروڈ آئل پرائسز مضبوط لگتے ہیں, اور یہ بہتر ہو سکتا ہے. کروڈ آئل پرائز اسٹرانگ سائڈ پہ جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اٹ مینس کہ اوور آل انٹرنیشنلی آئل پرائز کا امپیکٹ لوکل مارکیٹ میں بھی آ سکتا ہے. کموڈٹی سیگمنٹ سے چلتے ہیں. جی, کموڈیٹیز فوائد کے لیٹسٹ اپڈیٹ آج کی مارکیٹ میں دیکھتے چلتے ہیں. گولڈ کی پر تولہ پرائز 1,13,095 روپیز, گولڈ پر 10 گرام 97,063 روپیز, انٹرنیشنل گولڈ ریٹ پر آز $1,879.22, آئل WTI پر بیرل $48.73, آئل برنٹ کروڈ پر بیرل $51.75.
करेंसीज में सबसे पहले यूरो बाइंग रही 192 रुपीज, सेलिंग वाज 194, यूके पाउंड बाइंग रही 214.50, सेलिंग वाज 217.50, यूएस डॉलर बाइंग रही 160.10, सेलिंग वाज 160.80, and Chinese yuan buying at 25 rupees, selling was 25.15. Saudi Riyal buying at 41.80, selling was 42.30. UAE Dirham buying at 43 rupees, selling was 43.50. Kuwaiti Dinar buying rahi 500 rupees, selling was 502.50. And lastly Omani Riyal buying rahi 411.50, selling was 413.50. ये था फॉरेक्स और कमोडिटीज का लेटेस्ट अपडेट. हम देख रहे हैं ऑयल प्राइसेस में एक जो है वो एक स्टेबिलिटी आते हुए दिखाई दे रही है, कंसोलिडेशन प्रोसेस दिखाई दे रहा है. एट द सेम टाइम लोकल मार्केट की बात की जाए तो यहाँ पर गोल्ड प्राइसेस बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं. 1,13,000 एंड मोर ओवर प्रॉपरली पर तोला प्राइस दिखाई दे रहे हैं. इट मीन्स के लोकल मार्केट में अब गोल्ड जो है वो बढ़ता हुआ अगेन दिखाई दे रहा है. और साथ साथ अगर हम बात करें रुपी की एप्रिसिएशन की तो वहां पे भी एक पॉज नजर आ रहा है. सलमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद इन तीनों चीजों के बारे में क्वेश्चन करेंगे. सर, गोल्ड की प्राइस बढ़ रही है और रुपी जो है वो पॉज नजर आ रहा है, ये तमाम चीजें कैसे देख रहे हैं ओवरऑल? देखिए, गोल्ड की फ्लक्चुएशन है, हाई रेट पर ट्रेड हो रहा है और हमेशा गोल्ड उस वक्त स्ट्रांग होता है जब इकोनॉमी वीक होती है, करेंसी वीक होती है. लेकिन मेरा ख्याल है ये रेंज बाउंड रहेगा, एक हद तक ही बढ़ेगा. ये इसकी पीक लेवल्स चल रहे हैं और जैसे हम बता रहे हैं कि कोरोना कंट्रोल में आ जाएगा, इंडस्ट्रियां खुलेंगी, करेंसी भी स्टेबल होगी, बिजनेस बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली ये और नीचे आएगा. सेकंड आपका क्या है, पाक रूपी स्ट्रेंथन है बिकॉज रेमिटेंसेज स्ट्रांग है और जो हमारा अकाउंट है रोशन डिजिटल अकाउंट, उसमें रोजाना इनफ्लोज हो रहे हैं और मेरा ख्याल है कोई मोर देन $300 तक अब तक आ चुके हैं और शायद इससे भी ज्यादा हों. तो ये वजह है. और उसके साथ साथ जब ट्रैवलिंग, जैसा आपने खुद बताया, अभी हज और उमरा बंद है, ट्रैवलिंग बंद है, तो वो डॉलर बच रहे हैं और फिर बहुत सारे चीजें ऐसी हैं जो थ्रू प्रॉपर चैनल आ रही हैं. तो इसलिए हमारा करेंसी जो है इस वजूहात की वजह से अभी फिलहाल स्टेबल है. मुझे नहीं लग रहा कोई प्रॉब्लम शॉर्ट पीरियड में. $200 मिलियन आ चुके हैं तकरीबन. मोर देन यस ऑलराइट. तो इसलिए तकरीबन 91 कंट्रीज जो है वो पार्टिसिपेट, ओवरसीज पाकिस्तानी वहां से पार्टिसिपेट कर रहे हैं और 559,700 अकाउंट्स ओपन हो चुके हैं. सर, 3 महीने में इतना जबरदस्त जो आउटकम आया है, अब क्या दिखाई दे रहा है आने वाले दिनों में? क्योंकि ऐसा इनिशिएटिव पहले कभी नहीं लिया गया, अब जब लिया गया है तो ओवरसीज पाकिस्तानीज जो हैं वो काफी खुल के पार्टिसिपेशन कर रहे हैं. अब क्या रियल एस्टेट की तरफ आएंगे वो या इक्विटीज की तरफ रहेंगे? ये इन्वेस्टमेंट एक्चुअली जाएगी कहां पर? ये मेजॉरिटी बॉन्ड में जा रही है, फिर रियल एस्टेट में जा रही है, स्टॉक में बहुत कम है. सेकेंडली, जहां तक मैं समझता हूँ, जो बॉन्ड में जाती है ये हॉट मनी होती है, जैसे आती है वैसे जाती भी, और जब उनके मुल्क के हालात अच्छे होंगे तो जाएगी भी, फिर जाएगी तो हमें देना पड़ेगा, फिर दुख होगा. तो जी हाँ, जो जैसे हुआ था अभी 13.25% पे जो आए थे ट्रेजरी बिल में, फिर वो गई तो फिर प्रॉब्लम आ गई थी थोड़ी सी. तो मैं समझता हूँ इसको हेजिंग भी रखा जाए कि अगर जाते हैं तो हम उसका बंदोबस्त भी करके रखें कि हाँ भी हमने देना है ये पैसे उधार. ठीक है सलमान साहब, वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम. थैंक यू सो मच, आपने हमें ज्वाइन किया. ओवरऑल काफी डिटेल एनालिसिस मार्केट के बारे में और हम कह सकते हैं शिपिंग इंडस्ट्री के बारे में हमने स्टार्टिंग ऑफ द प्रोग्राम काफी डिटेल डिस्कशन की. ओवरऑल फ्यूचर पाकिस्तान में इकोनॉमिक ग्रोथ के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा दिखाई दे रहा है. दैट्स ऑल. प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं. वाइंड अप करने से पहले हमारा ईमेल एड्रेस नोट करें, विच इज swifttalk@ctv.com.pk. आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा. प्रोग्राम देखने का शुक्रिया. अल्लाह हाफिज.